आदाब अर्ज़ नाज़रीन, एक जैसे खबरनामे में आपका खैर मकदम है। आप देख रहे हैं एक जैसे खबरनामा, मेज़बान रऊफ़ आज़मी के साथ। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना करें हो तो फौरी सब्सक्राइब कर लें। ताज़ा तरीन खबरों के लिए, ताज़ा तरीन तबसरों के लिए देखते रहें एक जैसे खबरनामा, मेज़बान रऊफ़ आज़मी के साथ। बेबाक बेखौफ बेलाग आपकी आवाज़, एक जैसे खबरनामा। लोन मॉरेटोरियम की मुद्दत नहीं बढ़ेगी। सुप्रीम कोर्ट ने मंगल के रोज़ एक अहम फैसले में कहा कि हुकूमत को मालियाती फैसले करने का हक़ है और 31 अगस्त 2020 ईस्वी के बाद लोन मॉरेटोरियम की मुद्दत नहीं बढ़ाई जा सकती। जस्टिस अशोक भूषण, जस्टिस आर सुभाष रेड्डी और जस्टिस एम.आर. शाह की बेंच ने कहा कि वबा के सबब हुकूमत को भी शदीद नुकसान हुआ है। इसने कहा कि अदालत हुकूमत को पॉलिसी जात हिदायत नहीं दे सकती। 31 अगस्त के बाद मॉरेटोरियम की मुद्दत भी नहीं बढ़ाई जा सकती। जस्टिस शाह ने फैसला करते हुए कहा कि लोन मॉरेटोरियम को मज़ीद नहीं बढ़ाया जा सकता और ना ही इस दौरान सूद को पूरी तरह से माफ़ किया जा सकता है। गौरतलब है कि हुकूमत ने बैंक कर्ज इदारों को माहाना अदायगी पर बड़ी राहत दी थी। दरअसल गुज़िश्ता बरस रिज़र्व बैंक ने 1 मार्च से 31 मई तक मॉरेटोरियम लोन की बात की थी, जिसे 31 अगस्त तक बढ़ाया गया था। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने भगत सिंह देवराज गुरु को खराज अक़ीदत पेश किया। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज शहीदी दिवस के मौके पर भगत सिंह देवराज गुरु को खराज अक़ीदत पेश किया। लोकसभा में भगत सिंह देवराज गुरु को खराज अक़ीदत लोकसभा में मंगल के रोज़ शहीद दिवस के मौके पर अजीम इनकलाबी शहीद भगत सिंह देव और राज गुरु को खराज अक़ीदत पेश किया गया। नायडू ने शहीदों को खराज अक़ीदत पेश किया। नायब सदर जमहूरिया हिंद एम वेंकैया नायडू ने शहीद सरदार भगत सिंह शिवराम राजगुरु और सुखदेव थापर को खराज अक़ीदत पेश करते हुए कहा कि कौमी तामीर में हमारी कोशिश उन्हें खराज अक़ीदत पेश किया है। बस ऑटो की टक्कर में 10 अफराद हलाक, 3 अफराद शदीद तौर पर ज़ख्मी हो गए। मध्य प्रदेश के ज़िले ग्वालियर के पुरानी छावनी थाने हल्के में आज सुबह बस और ऑटो के दरमियान हुई ज़बरदस्त टक्कर में ऑटो सवार समेत 10 अफराद की मौत वाक़ हुई है और दीगर 3 अफराद ज़ख्मी हो गए हैं, जिन्हें दवाखाने में दाखिल किया गया है। पुलिस ज़राए के मुताबिक मरीना की जानिब से जाने वाली ऑटो की टक्कर सामने आने वाली बस से हो गई। इस हादसे में ऑटो में सवार समेत 10 अफराद की मौके पर ही मौत हो गई है, जबकि दीगर 3 ज़ख्मी हो गए, जिन्हें करीब के दवाखाने में दाखिल किया गया है। हलाक होने वालों में 9 ख़वातीन और 1 मर्द शामिल है। रियासत तेलंगाना के ज़िले निज़ामाबाद शहर में सिलेंडर फटने से एक शख्स की मौत और एक शख्स शदीद तौर पर ज़ख्मी हुआ है। तफसीलात के मुताबिक रियासत तेलंगाना के ज़िले निज़ामाबाद शहर में आटो नगर इंडस्ट्रियल पार्क में एक गैरेज में ऑक्सीजन सिलेंडर फटने से मौके पर एक डिलीवरी बॉय हलाक हो गया है और मालिक गैरेज शदीद तौर पर ज़ख्मी हुआ है। बताया जाता है कि आज सुबह 9:30 बजे ऑक्सीजन सिलेंडर की डिलीवरी के लिए ऑटो वहां पहुंचा था। सिलेंडर उतारने के दौरान ये हादसा पेश आया। इस हादसे में मौके पर ही सिलेंडर फटने से डिलीवरी बॉय की मौत वाक़ हो गई है और शकील नामी मालिक गैरेज का शदीद तौर पर ज़ख्मी हुआ है। मुकामी पुलिस फायर ब्रिगेड मुकामी हादसे पर पहुंचकर नाश का पंचनामा करते हुए नाश को सरकारी दवाखाना पोस्टमार्टम के लिए मुंतकिल किया और ज़ख्मी शख्स को इलाज के लिए दवाखाने को रवाना किया। इस सिलसिले में मुकामी पुलिस एक केस रजिस्टर्ड करते हुए तहक़ीक़ात का आगाज़ किया है। इस हादसे के सबब मुकामी अवाम में गम की लहर दौड़ गई। अमेरिका को चीन रूस से मुकाबले के लिए मज़ीद जहाज़ों की ज़रूरत है। अमेरिका में सेनेटर रोजरो वेकर ने कहा कि अमेरिका को समंदर में चीन और रूस की ताकत से मुकाबले के लिए मज़ीद जहाज़ों की ज़रूरत है। मिस्टर वेकर ने पीर को मिसिसिपी वाक़े ज़ेली जनरल अखबार में
شائع مضمون میں کہا کہ امریکہ کو بحریہ کے 298 جہازوں کے مقابلے کے لیے چین کے پاس 350 بحریہ جہاز ہیں، اور ماہرین کا اندازہ ہے کہ 2030 عیسوی تک چین کی بحریہ ہمارے بیڑے کے حجم سے 2 گنا ہو سکتی ہے۔ علاوہ ازیں روس میں اگلے 1 دہائی میں 1 درجن نئے آئس بریگر بنانے کا منصوبہ ہے، جس پر کام چل رہا ہے۔ انڈین کمپنی اسپوتنک 5 ویکسین کی 20 کروڑ خوراکیں تیار کرے گی۔ ناظرین، اسپوتنک 5 ویکسین اس وقت 54 ممالک میں رجسٹرڈ ہے۔ روس نے انڈین فارماسیوٹیکل کمپنی سے 1 سال میں اسپوتنک 5 ویکسین کی 20 کروڑ خوراکیں تیار کرنے کا معاہدہ کیا ہے۔ فرانسیسی خبر رساں ادارے AFP کے مطابق رشین ڈائریکٹ انویسٹمنٹ فنڈ RDIF نے پیر کو ایک بیان میں کہا ہے کہ اس نے ورشو گروپ کے ساتھ انڈیا میں ہر سال 2 خوراکوں پر مشتمل ویکسین کی 20 کروڑ خوراکیں تیار کرنے کے لیے شراکت داری کر لی ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ ورشو بایوٹیک رواں سال کی پہلی 6 ماہی میں ویکسین کی کمرشل پیداوار کا آغاز کرے گا۔ ناظرین، اس حوالے سے RDIF کے CEO کیرل دمتریو کا کہنا ہے کہ یہ معاہدہ انڈیا میں 2 خوراکوں پر مشتمل اسپوتنک 5 ویکسین کی وسیع پیمانے پر مقامی پیداوار کے لیے اور دنیا بھر کے شراکت داروں کو فراہمی کے لیے ایک اہم قدم ہے۔ ایک اور بیان میں RDIF نے کہا کہ گزشتہ ہفتے میں اس نے 2 انڈین مینوفیکچررز اسٹیلس بایو فارما اور گلینڈ فارما سے پیداوار کے معاہدے کیے ہیں۔ RDIF کے مطابق دونوں کمپنیاں ہر سال 30 کروڑ لوگوں کے لیے کافی مقدار میں خوراکیں تیار کریں گی۔ روسی ادارے نے مزید تفصیلات بتائے بغیر کہا کہ ان کے پاس 10 ممالک میں 70 کروڑ سے زیادہ افراد کے لیے اسپوتنک 5 ویکسین تیار کرنے کی اہلیت ہے۔ روس کے کورونا ویکسین کے نام اسپوتنک 5 سوویت دور کی ایک سیٹلائٹ کے نام پر رکھا گیا ہے۔ یہ ویکسین اس وقت 54 ممالک میں رجسٹرڈ ہے۔ ماسکو نے گزشتہ سال اگست میں کلینکل ٹرائل سے قبل ہی یہ ویکسین رجسٹر کر لی تھی، لیکن معروف میڈیکل جرنل دی لینسٹ نے بعد میں بتایا کہ یہ 90% سے زیادہ مؤثر ہے۔ تاہم کچھ مغربی ممالک اسپوتنک 5 ویکسین سے اس وجہ سے محتاط ہے کہ ان کو خدشہ ہے کہ کرملن اسے اپنے مفادات حاصل کرنے کے لیے سافٹ پاور کے طور پر استعمال کر رہا ہے۔ امریکی ریاست کولوراڈو کے شاپنگ مال میں فائرنگ، 10 افراد ہلاک۔ بولڈر کاؤنٹی کے ڈسٹرکٹ اٹارنی مائیکل ڈوگروٹی کے مطابق حملہ آور کو زخمی حالت میں گرفتار کر لیا گیا ہے۔ امریکی ریاست کولوراڈو میں ایک مسلح شخص نے شاپنگ مال میں فائرنگ کر کے 10 افراد کو ہلاک کر دیا ہے۔ پولیس کے مطابق فائرنگ کا یہ واقعہ ریاست کے دارالحکومت ڈینور سے 50 کلومیٹر دور بولڈر کاؤنٹی میں پیش آیا ہے۔ خبر رساں ادارے AFP کے مطابق بولڈر کاؤنٹی کے ڈسٹرکٹ اٹارنی مائیکل ڈوگورٹی نے بتایا کہ حملہ آور کو زخمی حالت میں گرفتار کر لیا گیا ہے۔ پولیس چیف ماس ہیرولڈ کے مطابق حملہ آور نے کنگ سپر مارکیٹ میں شہریوں کو نشانہ بنایا اور مرنے والوں میں مقامی پولیس افسر بھی شامل ہے۔ انہوں نے بتایا کہ حملہ آور کی فائرنگ سے ہلاک ہونے والے 51 سالہ پولیس افسر ایک ٹیلی سب سے پہلے علاقے میں پہنچے تھے۔ پولیس چیف کے مطابق اب تک 10 افراد کی ہلاکت کی تصدیق ہوئی ہے، جن میں ایک مقامی پولیس افسر بھی شامل ہے، جنہوں نے سب سے پہلے متصلہ مقام پر پہنچے۔ ان کو گولیاں لگی اور وہ جاں بز نہ ہو سکے۔ براہ راست نشر کی گئی ویڈیوز میں دیکھا گیا کہ پولیس نے درمیانی عمر کے ایک سفید فام شخص کو حراست میں لیا، جس نے قمیص نہیں پہنی ہوئی تھی اور وہ خون سے لت پت تھا۔ مقامی پولیس کمانڈر کیری یاماگوچی نے بتایا کہ اس وقت صرف ایک مشتبہ شخص زیر حراست ہے اور وہ شدید زخمی ہے۔ تاہم انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ کیا وہی حملہ آور تھا۔ وائٹ ہاؤس کے پریس سیکریٹری جین ساکی نے ٹویٹ کیا ہے کہ امریکی صدر جو بائیڈن کو حملے سے متعلق آگاہ کیا گیا ہے۔ صدر جو بائیڈن نے گزشتہ ماہ امریکی کانگریس سے کہا تھا کہ ملک میں اسلحہ رکھنے کے قانون میں اصلاحات لائی جائے۔
नफरत पर मबनी और गलत मालूमात का फैलाव फ्रांस में फेसबुक पर मुकदमा। नाज़रीन, फ्रांस में सहाफ़ी तंजीम रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स RSF ने कहा है कि इसने मुनाफरत पर मबनी और गुमराह कुन मालूमात की इशाअत रोकने में नाकामी पर फेसबुक के ख़िलाफ़ मुकदमा दायर किया है। ख़बर रसां इदारे AFP के मुताबिक RSF ने दायर मुकदमे में कहा है कि फेसबुक पर अपने ही क़वायद व ज़वाबित को तोड़ते हुए सारिफिन को नफ़रत आमेज़ मवाद का निशाना बनने से नहीं बचा सकी। पेरिस में क़ायम इस तंजीम के मुताबिक वो फेसबुक को गुमराह करने वाले कमर्शल प्रैक्टिसेस की वजह से अदालत लेकर गई है। नाज़रीन, RSF ने कहा है कि सोशल मीडिया के बड़े प्लेटफार्म फेसबुक ने अपने प्लेटफार्म पर नफ़रत पर मबनी और गलत मालूमात को बड़े पैमाने पर फैलाने की इजाज़त दे रखी है। तंजीम के मुताबिक फेसबुक ने अपने क़वायद व ज़वाबित में ये लिखा है कि वो अपने सारिफिन को महफूज और गलतियों से मुबर्रा माहौल फराहम करता है, ताहम वो इस पर अमल करने में नाकाम है और प्लेटफार्म पर नफ़रत अंगेज़ मवाद और गलत मालूमात का फैलाव कर रहा है। AFP के मुताबिक दर्ज की गई शिकायत में फेसबुक फ्रांस और फेसबुक आयरलैंड को फरीक बनाया गया है, जो खत्ते में कंपनी की जानिब से सरगर्मियों के लिए जवाबदेह हैं। शिकायत में फेसबुक पर फ्रांसीसी मैगज़ीन चार्ली एब्डो के सहाफ़ियों को धमकियों और कोरोना वायरस से मुताल्लिक़ फ़िल्म होल्ड अप का भी जिक्र किया गया है। फ्रांस में एक ऐसी कंपनी को इनके सालाना आमदनी के 10% तक जुर्माना किया जा सकता है जिन पर गुमराह करने वाले कमर्शियल प्रैक्टिसेस का इल्ज़ाम साबित हो जाए। उइग़ुर मुसलमानों पर क्रैकडाउन। यूरोपीय यूनियन ने चीनी अहदेदारों पर पाबंदी आयद कर दी। यूरोपीय यूनियन ने सन 1999 के बाद पहली मरतबा चीन पर पाबंदी आयद की है। नाज़रीन, उइग़ुर मुसलमानों पर क्रैकडाउन करने पर यूरोपीय यूनियन ने 4 चीनी अहदेदारों पर पाबंदियाँ आयद कर दी हैं। ख़बर रसां इदारे AFP के मुताबिक यूरोपीय यूनियन ने 1999 के बाद पहली मरतबा चीन पर इंसानी हुकूक़ के ख़िलाफ़ वर्जियों पर पाबंदियाँ आयद की है। इससे कबल यूरोपीय यूनियन ने 1999 में तिएनअनमेन स्क्वायर पर मुजाहिरीन के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन के बाद चीन पर इसलहे की ख़रीद व फ़रोख्त पर पाबंदी आयद की थी। यूरोपीय यूनियन ने सूबे शिनजियांग में तैनात 4 अहदेदारों पर पाबंदियाँ आयद की है। नाज़रीन, चीन ने यूरोपीय यूनियन के पाबंदियों को मुस्तरद करते हुए 10 यूरोपीय इदारों और अरकान पार्लियामान के चीन में दाखिल होने पर पाबंदी आयद कर दी है। इनमें 5 यूरोपीय पार्लियामान के अरकान हैं, जबकि 4 यूरोपीय इदारों पर पाबंदी आयद की गई है। चीन के वज़ारत ख़ारिजा के मुताबिक यूरोपीय यूनियन का ये इक़दाम चीन के दाखिली मामलात में मुदाखलत के मुतरादिफ है और चीन के यूरोपीय यूनियन के साथ ताल्लुक़ात के लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है। यूरोपीय यूनियन को चीन के साथ ताल्लुक़ात में तवाज़ुन बरकरार रखने पर मुश्किलात का सामना रहता है। दोनों हरीफ होने के अलावा मुआशी शोबों में पार्टनर्स भी हैं। यूरोपीय यूनियन ने गुज़िश्ता साल चीन के साथ सरमायाकारी के एक बड़े माहदे पर दस्तखत किए थे, लेकिन नए अमरीकी सदर जो बाइडेन की जानिब से यूरोपीय यूनियन को चीन के ख़िलाफ़ मुतहद्दद फ्रंट कायम करने के लिए दबाव का सामना है। यूरोपीय ममालिक के वज़राए ख़ारिजा के इजलास के दौरान म्यांमार में फ़ौजी इक़्तिदार और इंसानी हुकूक़ की खिलाफ वर्जियों का मामला भी ज़ेर गौर आया। यूरोपीय यूनियन ने म्यांमार के आर्मी चीफ मन आंग हेलिंग 9 आला फ़ौजी अफसरान और इलेक्शन कमीशन के सरबराह के असासे मुंजमद करने के अलावा वीज़ों पर भी पाबंदी आयद कर दी है। जर्मन वज़ीर ख़ारिजा हीको मास का कहना था कि म्यांमार में जारी तशद्दुद के वाक़यात नाकाबिले क़बूल हैं। यमन में जंग बंदी के फार्मूले पर इमारत का खैर मक़दम। इमारत यमन में क़याम अमन के लिए सऊदी अरब के इक़दाम में मुकम्मल तौर पर साथ है। इस मुत्तहिदा अरब इमारात ने यमन में जंग बंदी के लिए सऊदी अरब की तरफ से पेशगुज़ा अमन मनसूबे का खैर मक़दम किया है। अल अरबिया नेट के मुताबिक मुत्तहिदा अरब इमारात के वज़ीर ख़ारिजा शेख अब्दुल्ला बिन ज़ैदान अल नहियान ने कहा है कि बरादर मुल्क सऊदी अरब के वज़ारत ख़ारिजा का यमन में जंग बंदी से मुताल्लिक़ ऐलान यमनी बहरान के हल के लिए
ہونے والی سیاسی کوششوں کو آگے بڑھانے میں معاون ثابت ہوگا۔ انہوں نے کہا ہے کہ متحدہ عرب امارات یمن میں قیام امن کے لیے سعودی عرب کے اقدام میں مکمل طور پر ساتھ ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ سعودی عرب کی طرف سے جنگ بندی کا اعلان تنازع کے سیاسی حل کا بہترین اور قیمتی موقع ہے۔ انہوں نے عالمی برادری پر بھی زور دیا ہے کہ وہ سعودی عرب کے یمن میں جنگ بندی سے متعلق اعلان کے بعد تمام فریقوں کو اس پر عمل درآمد کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ امارات میں کورونا کے 1871 نئے مثبت درج ہوئے ہیں۔ کورونا کے مزید 1,85,531 ٹیسٹ کیے گئے ہیں۔ متحدہ عرب امارات میں پیر کو پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران کورونا کے 1,871 نئے مثبت درج کیے گئے ہیں۔ وائرس کے مجموعی متاثرین کی تعداد 4,42,226 ہو گئے ہیں۔ نئے مریض مختلف قومیت سے ہیں۔ ان سب کی حالت مستحکم ہے اور انہیں ضروری علاج فراہم کیا جا رہا ہے۔ امارات کے سرکاری خبر رساں ادارے وام نے وزارت صحت کے حوالے سے بتایا کہ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران جدید تشخیصی آلات کی مدد سے کورونا کے مزید 1,85,531 ٹیسٹ کیے گئے ہیں۔ وزارت نے بتایا کہ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران زیر علاج مریضوں میں سے مزید 7 چل بسیں۔ مجموعی اموات کی تعداد 1,445 ہو گئی ہے۔ وبا سے متاثرہ مریضوں میں سے مزید 2,144 مکمل صحت یاب ہو گئے ہیں۔ صحت یاب ہونے والوں کی تعداد بڑھ کر 4,24,884 ہو گئی ہے۔ وزارت کے شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں سے پھر اپیل کی گئی ہے کہ احتیاطی تدابیر اور سماجی فاصلے کی پابندی جاری رکھیں۔ علاوہ ازیں وزارت صحت نے ایک بیان میں کہا ہے کہ پچھلے 24 گھنٹے کے دوران مزید 75,957 افراد کو کورونا ویکسین لگائی گئی ہے۔ مجموعی طور پر 73,74,725 شہریوں اور غیر ملکیوں کو ویکسین دی جا چکی ہے۔ ریاست کو خصوصی ریاست کا درجہ دینے کا التزام ختم۔ مرکزی حکومت نے کہا ہے کہ 14ویں مالیاتی کمیشن کی سفارشات کے مطابق کسی بھی ریاست کو خصوصی اسٹیٹ کا درجہ دینے کا التزام ختم کر دیا گیا ہے۔ لوک سبھا میں منگل کے روز وقفہ سوال کے دوران ایک ضمنی سوال کے جواب میں مرکزی وزیر مملکت برائے داخلہ نتیانند رائے نے کہا کہ مرکزی حکومت ریاستوں کو ترقیاتی کاموں کے لیے معاشی پیکیج کی امداد دیتی ہے۔ ریاستوں کے محصولات نقصان کو دیکھتے ہوئے مرکزی التزامات کے تحت گرانٹ کی رقم جاری کی جاتی ہے۔ ملک میں کورونا وبا کا قہر بڑھتا ہی جا رہا ہے۔ ریاست مہاراشٹر میں کورونا کے مثبت مریض میں اضافہ ہوا ہے۔ کیرالہ میں مریض کم ہوئے ہیں۔ ملک میں کورونا وائرس کووڈ-19 وبا سے سب سے زیادہ متاثرہ مہاراشٹر سمیت 28 ریاستوں مرکز کے زیر انتظام علاقوں میں گزشتہ 24 گھنٹوں میں مثبت مریض سب سے زیادہ بڑھے ہیں، جبکہ کیرالہ میں ان کیسز میں کمی آئی ہے۔ دریں اثنا مہاراشٹر میں سب سے زیادہ 5,124 فعال کیسز کا اضافہ ہوا ہے، جس کے بعد ریاست میں فعال کیسز کے اعداد و شمار بڑھ کر 2,16,540 ہو گئے ہیں۔ کیرالہ میں فعال کیسز 539 کم ہو کر 24,389 رہ گئے ہیں۔ حوثی ایرانی ایجنڈے پر عمل پیرا ہے۔ یمنی وزیر اطلاعات حوثیوں کے حالیہ حملوں میں اضافہ اس بات کا ثبوت ہے۔ یمن کے ایک سینئر عہدیدار نے کہا ہے کہ یمن اور سعودی عرب میں سرحد کے پار حوثی ملیشیا کی کارروائیوں میں اضافہ اس بات کا ثبوت ہے کہ ملیشیا ایران کے وسیع پیمانے پر ایجنڈے کی ایک پروکسی ہے۔ عرب نیوز کے مطابق یمن کے وزیر اطلاعات، ثقافت اور سیاحت معمر الریانی نے ایک بیان میں کہا ہے کہ حوثیوں کے حالیہ حملوں میں اضافہ اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ جنگ اور امن کے بارے میں فیصلہ نہیں کرتے بلکہ صرف ایران کے وسیع پیمانے پر ایجنڈے پر عمل پیرا ہیں۔ معمر الریانی نے کہا ہے کہ حوثی یمن میں تہران کے علائچی حسن ایئر روٹ کے تحت سعودی عرب کو نقصان پہنچانے اور بین الاقوامی توانائی اور بین الاقوامی میری ٹائم کی سلامتی کو خطرہ بنانے کے لیے کام کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ جو بائیڈن انتظامیہ کی جانب سے حوثیوں کو دہشت گردی کے فہرست سے نکالنے سے ملیشیا کو غلط اشارے
بھیجے گئے، جنہوں نے سفارتکاری کے راستے اختیار کرنے کے بجائے فوجی کارروائیاں دوبارہ شروع کرنے کا انتخاب کیا ہے۔ دوسری جانب عرب اتحاد نے ہفتے کو خمیس مشیط کی جانب سے دھماکہ خیر مواد لے کر بڑھنے والا ڈرون بھی تباہ کر دیا گیا ہے۔ یہ حملوں کا ایک تازہ ترین سلسلہ ہے جس کا مقصد سعودی عرب میں اہم سہولتوں کو تباہ کرنا ہے۔ یمن کے وزیر اطلاعات معمر الریانی نے کہا ہے کہ بڑھتے ہوئے حملے اور تشدد اس بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ وہ امن پر یقین نہیں رکھتے اور ان کے نظریے کی بنیاد قتل و غارت ہے اور وہ امن کو سمجھنے میں اپنا کردار ادا کرنے سے قاصر ہیں۔ ادھر ایرانی حمایت یافتہ ملیشیائی کی جانب سے سعودی شہریوں پر حملوں کا سلسلہ جاری ہے۔ خیال رہے کہ سعودی عرب کے دارالحکومت الریاض میں جمعے کی صبح ڈرون حملے میں آئل ریفائنری کو نشانہ بنایا گیا تھا، جو اس ماہ میں سعودی عرب کی تیل تنصیبات پر دوسرا بڑا حملہ ہے۔ عالمی برادری اور عرب ممالک نے سعودی عرب پر متواتر کیے جانے والے ڈرون حملوں کی شدید مذمت کی ہے۔